أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مؤمنين اس وقت ہم موجود ہیں سیدہ شریفہ بنت امام حسن علیہ السلام کے حرم مطہر میں حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام بیٹی کی فضیلت بیان کرتے ہوئے ارشاد فرماتے ہیں کہ بیٹے نعمت ہیں اور بیٹیاں نیکی ہیں اس حدیث کے اوپر ذرا غور کریں کیا امام نے کیا ارشاد فرمایا بیٹے نعمت ہیں اور بیٹیاں نیکی ہیں اللہ قیامت کے دن نعمتوں کے بارے میں حساب کتاب تو کرے گا مگر نیکیوں کے اوپر اجر و ثواب عطا فرمائے گا اس لیے بیٹیوں کی فضیلت کو جانیں ان کی برکت کو جانیں کہ خدا بند عالم نے کتنی زیادہ فضیلت بخشی ہے بیٹیوں کو فقط والسلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مومنین اور تمام مومنین سے گزارش ہے اس ویڈیو کو دوسرے مومنین کو بھی ضرور شیئر کریں جزاک اللہ خیر الجزا